ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہ, ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کا بیٹا, ارے جگر کا ٹکڑا ہوتا ہے بیٹا, کیسے کیسے اپنے جسم کا خون سینچ کے اس کو پالا ہوتا ہے, اپنی مستقبل کی امیدیں اور آرزویں اس کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں, آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتا ہے. کچھ روایات میں آتا ہے بیٹا اور کچھ میں آتا ہے باپ, اور کچھ میں آتا ہے دونوں. واللہ ایک تھا, دونوں تھے, باپ تھا بیٹا تھا. ان کے بیٹے اور باپ کے شہادت کی خبر ملتی ہے. حضرت ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں, صحابہ اکرام کی عقل دھنگ رہ جاتی ہے. اور ایک ساتھی کہتے ہیں, ام خلاد اس غم کے سانحے میں, اس غم کی حالت میں, ارے ایک بیٹا ایک باپ سے محروم ہو گئی, اس غم میں بھی آپ اپنے چہرے کو چھپائے ہوئے ہیں, آپ اپنے نقاب اور اپنے پردے کے اہتمام میں. بہت بڑا میسج دیا تھا ام خلاد نے. ام خلاد نے فرمایا تھا, میں نے اپنا باپ اور اپنا بیٹا کھویا ہے, میں نے اپنا باپ اور اپنا بیٹا کھویا ہے, اپنی حیا نہیں کھوئی, اپنی حیا نہیں کھوئی. آج دکھ کا لمحہ ہے, انہوں نے تو حیا نہیں کھوئی تھی, آج لگتا ہے کہ ہم بحیثیت قوم حیا کو کھو نہیں حیا کو بیچ بیٹھے ہیں, ہم بحیثیت قوم حیا کا سودا کر بیٹھے, حیا کو کہیں جمع کر کے شاید جزیرۃ العرب میں پھینک آئے ہیں, غرقاب کر دیا ہم نے اپنی حیا کو. خوشیوں کے موقع, غموں کے موقع خوشیوں کے موقعوں سے بڑی آزمائش ہوتے ہیں. آج خوشیوں کے موقعوں پر بڑے بڑے نیکوکاروں کی حیا کی جلباب اتر جاتی ہے, چہرے کھل جاتے ہیں, اپنے ضد کرنے والے شوہروں اور اپنی تاکید کرنے والی اولادوں کے سامنے سر جھک کے ہیئر سٹائل بن جاتے ہیں. شادیوں پر, بیاہوں پر, مہندیوں پر, ڈھولکیوں پر بڑے بڑے قرآن پڑھنے والوں کا ایمان پھسل جاتا ہے. ام خلاد کا واقعہ یاد رکھیے گا, غم کی حالت خوشی کی حالت سے بہت زیادہ بڑی آزمائش. اتنے بڑے غم کے سانحے کے اندر بھی اپنا پردہ نہیں کھولتی نظر آ رہی.